तारीख़ 15 जून 2023। द बलोच सर्कल के तमाम सुनने वालों को हानी बलोच का सलाम। करमान जेल में एक बलोच शहरी को फांसी। मस्तूंग में स्कूल पर दस्ती बम हमला। पंजाब में बलोच स्टूडेंट के मुश्किलात को हल करने के लिए तमाम कौंसिल का एक इज्तिमाई प्लेटफॉर्म तश्कील को ज़रूरत समझा है। PSC पंजाब। हब में प्लाट से खातून की लाश बरामद। लापता अब्दुल कयूम ज़हरी, नासिर जान कमरानी समेत 4 अफराद को CTD के 30 अगस्त 2021 के जाली मुकाबले में शहीद करके एदी के ज़रिए दफनाने का इंकशाफ। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप गिरफ्तार। BSO पे 4 का 24वां कौंसिल सेशन, ज़ुबैर सालेह चेयरमैन मुंतखब। कोयटा में जूनियर टीचर्स की एहतजाजी रैली, पुलिस ने रेड जोन जाने से रोक दिया। पंजगुर से पाकिस्तान आर्मी ने बीनाई से कमज़ोर 2 मासूम बलोच फर्जंदों को लापता कर दिया। बहरीन ईरान सफारती ताल्लुकात जल्द ही बहाल होने का इम्कान है, अमरीकी सफारतकार। यह है हमारी आज की नशिस्त के अहम मौज़ूआत। जूनियर टीचर एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम अपने मुतालबात के हक़ में रैली निकाली, जो मुख्तलिफ शाहराओं से होती हुई रेड जोन की जानिब जा रही थी, जिसे पुलिस और इंतज़ामिया ने रोक लिया। मुज़ाहिरीन ने सूबाई हुकूमत के ख़िलाफ़ शदीद नारेबाजी की और हुकूमत से मुतालबा किया कि महंगाई के तनासुब से तनख्वाहों में इजाफ़ा किया जाए और जूनियर टीचर्स को अपग्रेड किया जाए। इसके अलावा 3000 बंद स्कूलों को फ़ॉल बनाया जाए। जूनियर टीचर्स गुज़श्ता कई अरसे से अपने मुतालबात के हक़ के लिए सरापा एहतजाज हैं, लेकिन हुकूमत ने ताहाल इनके मसाइल के हल के लिए कोई इक़दाम नहीं उठाया, जिसकी वजह से इनमें शदीद तशवीश पाई जाती है। हमारे मुतालबात तस्लीम किए जाएँ। मुज़ाहिरीन बाद में अपने मुतालबात के हक़ में नारेबाजी करते हुए पुरअमन तौर पर मुंतशिर हो गए। मुकामी ज़राए के मुताबिक बलूचिस्तान के शहर पंजगुर के इलाके बुनिस्तान में चुंगी बाज़ार के मुकामी आबादी पर पाकिस्तानी आर्मी ने रात गैर हवा बोल दिया। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान आर्मी ने रात की तारीकी में बलोच चादर और 4 दीवारी की तकद्दुस को पामाल करते हुए घरों में घुस गए और ख़वातीन और बच्चों को तशद्दुद का निशाना बनाया। ज़राए ने बताया, पाकिस्तान आर्मी ने बीनाई से कमज़ोर 2 मासूम बलोच फर्जंदों को अगवा करके जबरी तौर पर लापता कर दिया है, जिनमें वसील, वल्द उबैदैन और ज़ाकिर रहमत शामिल हैं। मुकामी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान आर्मी के एहलकार गाड़ियों और मोटरसाइकिल पर सवार होकर आए थे, जिनके साथ लेडीज़ एहलकार भी शामिल थीं। मस्तूंग में नामालूम अफराद ने तालीम फाउंडेशन प्राइमरी स्कूल पर हैंड ग्रेनेड से हमला किया, जो ज़ोरदार धमाके से फट गया। ज़राए के मुताबिक ये वाक़या सारावान टाउन नेज़ मेजर चौक में पेश आया, जहां पर नामालूम अफराद ने तालीम फाउंडेशन ग्रामर स्कूल पर हैंड ग्रेनेड फेंक दिया। ज़राए के मुताबिक स्कूल की छुट्टी से कबल नामालूम अफराद ने हैंड ग्रेनेड से हमला किया। खुशकिस्मती से ग्रेनेड स्कूल की 4 दीवारी से बाहर गिरा, ताहम हमले में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। हैंड ग्रेनेड की इत्ला मिलते ही पुलिस और सिक्योरिटी इदारे मौका पर पहुंच गए और तहकीकात का आगाज़ किया। बरोज़ इतवार करमान जेल में एक बलोच कैदी को सज़ाए मौत पर अमल दरामद किया गया। तफसीलात के मुताबिक इतवार के दिन करमान के मरकज़ी जेल में 48 साला इब्राहिम गुमाशी वल्द साहिबदाद साकिन जाहिद को फांसी दी गई। रिपोर्ट के मुताबिक इब्राहिम को 2019 में करमान शहर में मंशियात के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया था और इसे मौत की सज़ा सुनाई गई थी। कहा जाता है, इब्राहिम का ख़ानदान फांसी से कबल जेल में उनसे आखिरी मुलाकात करने में कामयाब हुआ था। बलोच स्टूडेंट कौंसिल पंजाब की जानिब से मीडिया पर जारी अपनी प्रेस रिलीज़ में कहा गया, बलोच स्टूडेंट कौंसलर पंजाब के मुख्तलिफ इदारों में गुज़श्ता कई सालों से बलोचिस्तान के तलबा के लिए पुरअमन और मौसर प्लेटफॉर्म की सूरत में मौजूद हैं, जो बलोच तलबा के आइनी हकूक़ के हसूल के लिए हर मुमकिन कोशिश करते आ रहे हैं। मगर चूँकि एक ख़याल को अमली जामा पहनाने के लिए अवलीन ज़रूरत एक मुनज़्ज़म साख्त की होती है। अगरचे इनफरादी तौर पर हर कौंसिल अपने तमाम जिम्मेदारियों को भरपूर सर अंजाम दे रही है,
मगर इस चीज़ को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के लिए इज्तिमा की एक खला महसूस हुई, जिसको मद्देनज़र रखते हुए पंजाब भर के तमाम बलोच स्टूडेंट काउंसलर्स ने 10 जून 2023 को मुश्तरका तौर पर एक तवील दीवान के बाद वक्त की ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए इस अमल को ज़रूरी समझा कि बलोच तलबा को इस दौर में पेश आने वाले मुश्किलात के हल के लिए मुश्तरका तौर पर कौंसल का एक इज्तिमाई प्लेटफॉर्म तश्कील दिया जाए। इस शऊरी प्लेटफॉर्म को तश्कील देने का मकसद पंजाब के इदारों में बलोच तालिब इल्मों की आवाज़ बनना है। जिस तरह आप सब के इल्म में है कि गुज़श्ता कई सालों से बलोच तालिब इल्मों को तालीम से दूर रखा जा रहा है। इनको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से जामियात के अहाते में हरासा किया जा रहा है। इस गैर यकीनी सूरत हाल की एक मिसाल जामिया पंजाब यूनिवर्सिटी के हॉस्टल से जबरी तौर पर लापता होने वाले बीबर इमदाद की है, जो कि बलोच स्टूडेंट काउंसिल के पुरअमन एहतजाज के बाद रिहा कर दिए गए। आखिर में उन्होंने बलोच तालिब इल्मों को मदऊ करते हुए कहा कि बलोच तलबा की हक तलफी और इन पर ढाए जाने वाले मुजालिम किसी से पर्दापोश नहीं बल्कि वाज़िया आयां हैं, और ये सिलसिला कई दहाइयों से बरकरार है। अगरचे अपनी इश्काल तब्दील करके हर दौर में नए हरबे की सूरत आजमाया गया, मगर इसके पस मंज़र एक ही रही, बलोच को इल्म व अमल और शऊर व आगाही से दूर रखा जाए। ये सिलसिला बलोच तलबा की जबरी गुमशुदगी से लेकर इनकी मारवाए अदालत कत्ल से होते हुए प्रोफाइलिंग और जहनी टॉर्चर तक आई, चूँकि इज्तिमाई मसाइल का बाअसर हल हर वक्त इज्तिमाई जदोजहद से ही मुमकिन रहा। हम देखते आ रहे हैं कि हर इदारा अपने इस्ताद के मुताबिक कोशां है, मगर ये तन्हा आवाज़ें इतनी मौसर नहीं जो हाकिम वक्त के बहरे समातों को छुएं। बलोच स्टूडेंट के मसाइल को हर वक्त हकीर और गैर ज़रूरी तस्वुर किया जाता है, जिसमें ना पार्लिमानी सियासतदान दिलचस्पी लेते हैं और ना ही अदलिया। मगर कब तक हम यूं ही बिखरे रहेंगे और इनफरादी कुव्वत पर इन्हसार करते रहेंगे, जो हुक्काम आला के सामने कोई हैसियत नहीं रखती। लिहाजा हम वक्त की नज़ाकत को समझें और इसी हिसाब से अपने लिए लाहे अमल तैयार करें। अहद हाजिर हमसे इस इज्तिमा की खला को पुर करने के लिए तलबगार हैं, जो कि पंजाब में मौजूद बलोच काउंसलर्स ने इस कमी को दूर करने की राह में एक आगाज़ बलोच स्टूडेंट काउंसिल पंजाब चैप्टर की सूरत में ले लिया है। मज़ीद अपनी आवाज़ को मौसर और मजबूत बनाने के लिए इस इज्तिमा की अहमियत और आफादियत को समझकर इसे ताअबद बरकरार रखने की ज़रूरत है, जो हम सब की ज़िम्मेदारी है। यकीनन यकमुश्ती और इत्तफाकी हर दौर में कामयाबी का ज़ामिन है। मशरकी बाईपास के करीब खाली प्लाट से खातून की लाश बरामद। एदी के ज़राए के मुताबिक हब मशरकी बाईपास के करीब खाली प्लाट से खातून की कई रोज़ पुरानी लाश मिली, जिसे गुलाम कादिर गवर्नमेंट अस्पताल हब मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस ज़राए के मुताबिक लाश की शिनाख्त नहीं हो सकी। खातून की उम्र 30 से 35 साल के दरमियान है। 30 अगस्त 2021 को डीसी खुजदार और डीसी आवारान समेत दीगर हुक्काम को एक लेटर अरसाल किया। लेटर में बताया गया कि गुलाम जान वल्द बारान सकना बूसा मंडी मगरबी बाईपास कोयटा, नासिर फारूक वल्द गुलाम फारूक सकना मोहल्लाबाद तहसील जहरी खुजदार, अब्दुल कय्यूम वल्द जहरी खान नूर गामा जदीद तहसील जहरी खुजदार, कमाल खान वल्द बाहोर सकना चौको आवारान एक मुकाबले में मारे गए हैं। सीटीटी के मुताबिक मुकाबले में मारे जाने वाले मज़कूरा अफराद को लावारिस करार देकर एदी के ज़रिए तदफीन कर दी गई। इत्तलात के मुताबिक अब्दुल कय्यूम जहरी वल्द जहरी खान के लवाहिकीन के मुताबिक उन्हें आज बजरिया मीडिया इत्तला मिली कि अब्दुल कय्यूम की लाश लावारिस करार देने के बाद दफना दी गई। लवाहिकीन के मुताबिक अब्दुल कय्यूम को नवंबर 2020 को फोर्सेस ने बलोचिस्तान के इलाके हब चौकी से हिरासत में लेने के बाद अपने हमरा ले गए, जिसके बाद से वो लापता थे। इससे कबल आज ही एक और लाश की शिनाख्त जनवरी 2021 में खुजदार के इलाके सहरी से जबरी लापता नासिर जान कमरानी के नाम से हुई, जिसकी कब्र कुशाई के बाद लाश आबाई इलाका मुंतकिल करके लवाहिकीन के हवाले की गई। दूसरी जानिब मज़कूरा अफराद के लवाहिकीन 2 साल से लाशों के हवाले से लाइल्म थे। हुक्काम की जानिब से लवाहिकीन को इस तरह की कोई इत्तला बर वक्त नहीं दी गई।
بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن BSO پیجار کا 24واں کونسل سیشن نئی قیادت کے چناؤ کے ساتھ اختتام پذیر ہوا۔ کونسل سیشن کے بعد نو منتخب چیئرمین اور کابینہ کے دیگر عہدیداران نے شال پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کونسل سیشن میں کیے گئے فیصلوں سے صحافیوں کو آگاہ کیا۔ اس موقع پر BSO کے سابق چیئرمین زبیر بلوچ بھی موجود تھے، جنہوں نے صحافیوں کی طرف سے پوچھے گئے سوال کا جواب میں کہا وہ مستقبل میں نیشنل پارٹی سمیت کسی بھی پارلیمانی جماعت کا حصہ نہیں بنیں گے۔ ان سے سوال کیا گیا تھا کہ کیا آپ نیشنل پارٹی میں شامل ہوں گے، تو انہوں نے جواب دیا کہ وہ پارلیمانی سیاست پر یقین نہیں رکھتے۔ آپ کو علم ہے کہ BSO پیجار نیشنل پارٹی کی طلباء بازو ہے۔ BSO پیجار کی قیادت برملا اپنی تنظیم کو نیشنل پارٹی کی فکری ساتھی قرار دیتی ہے۔ BSO پیجار کا 24واں کونسل سیشن 9، 10، 11 جون 2023 بنام شہید تابش بلوچ اور بیاد شہدائے بلوچستان چیئرمین زبیر بلوچ کی صدارت میں بمقام ڈگری کالج شال میں کامیابی سے منعقد ہوا تھا۔ مرکزی قومی سیشن میں سابق چیئرمین کے اختتامی خطاب کے بعد مرکزی کونسلران کی رائے سے 3 رکنی الیکشن کمیٹی تشکیل دی گئی، جس کے لیے چیئرمین زبیر بلوچ، اراکین جعفر بلوچ اور ظفر زیب بلوچ منتخب ہوئے۔ تنظیمی انتخابات کے نتیجے میں چیئرمین بوہر صالح بلوچ، وائس چیئرمین بابل بلوچ، جونیئر وائس چیئرمین ڈاکٹر طارق بلوچ، سیکرٹری جنرل ابرار برکت بلوچ، سینئر جوائنٹ سیکرٹری نعیم بلوچ، جونیئر جوائنٹ سیکرٹری نوید بلوچ، تاج بلوچ، جبکہ سیکرٹری اطلاعات ادریس بلوچ منتخب ہوئے۔ تنظیم کے چیئرمین، سینئر وائس چیئرمین، سیکرٹری جنرل اور صوبائی صدر بلا مقابلہ منتخب ہوئے اور باقی عہدوں بشمول سینٹرل کمیٹی اور صوبائی کابینہ الیکشن ہوا۔ اراکین مرکزی کمیٹی یعقوب عامل، ظریف دشتی، آصف نور بلوچ، منظور بلوچ، منصور بلوچ، عارف بلوچ، وحید بلوچ، مظفر بلوچ، باہور چنگیز، شکیل بلوچ، غنی حسرت، آغا حامد شاہ، عامر بلوچ، شفیق مہر، طارق بلوچ، وسیم بلوچ، نبیل بلوچ، جاوید بلوچ، چاکر بلوچ اور آغا حق نواز شاہ رکن مرکزی کمیٹی منتخب ہوئے۔ صوبائی صدر شکیل بلوچ، سینئر نائب صدر نجیب DM، جونیئر نائب صدر گھنور بلوچ، جنرل سیکرٹری شیخ مرید بلوچ، سینئر جوائنٹ سیکرٹری مشتاق بلوچ، جونیئر جوائنٹ سیکرٹری عثمان بلوچ، پریس سیکرٹری آغا سلیمان شاہ منتخب ہوئے۔ مذکورہ کابینہ اور مرکزی کمیٹی کے اراکین آئندہ 2 سال تک BSO پیجار کی قیادت کریں گے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ بلوچستان کے تعلیمی اداروں کی بنیادی ضروریات پوری کی جائیں اور پرائمری سے لے کر یونیورسٹیز کی سطح پر تمام مسائل حل کیے جائیں۔ طلباء پر پابندی کا خاتمہ کر کے طلباء کو یونین سازی کا حق دیا جائے۔ پرامن تعلیمی ماحول کو برقرار رکھنے کے لیے بلوچستان کے تمام تعلیمی اداروں سے فورسز کا انخلاء ضروری ہے۔ اسی طرح احتجاجی دھرنے پر بیٹھے ٹیچرز ایسوسی ایشنز کے ساتھ فوری گفت و شنید شروع کر کے اساتذہ کرام کے جائز مطالبات کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ جہاں تک بلوچستان کے سیاسی مستقبل اور حالات کو معمول پر لانے کا تعلق ہے تو سر دست مسنگ پرسنز کے حوالے سے انسانی بنیادی حقوق کو خاطر میں لا کر مسنگ پرسنز کو بازیاب کیا جائے۔ بلوچ قوم سمیت تمام مظلوم اقوام کے حق اور حاکمیت تسلیم کیے جائیں۔ تمام معدنی اور سمندری وسائل پر قومی اور وحدتوں کے دسترس تسلیم کیے جائیں۔ انہوں نے اپنی آئندہ پالیسیوں کا اعلان کرتے ہوئے کہا، طلباء تنظیم ہونے کے ناطے ہماری پہلی ترجیح تعلیم اور اس سے وابستہ مسائل کو حاصل شدہ بنیادی حقوق سے منسلک ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں ملک بھر کے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں قائم فنی اور پیشہ ورانہ تعلیمی اداروں میں بلوچستان کے طلباء اور طالبات کو مواقع پیدا کرنا چاہیے۔ ساتھ میں مکمل تعلیم اور تربیت کی ذمہ داری حکومت وقت پر عائد ہوتی ہے، بلکہ بلوچستان کے بیش بہا قدرتی معدنی اور سمندری وسائل سے مالا مال ہونے کے سبب یہاں کے طلباء اور طالبات کو اپنے ہی وطن میں تعلیمی درسگاہیں اور دیگر جدید علوم سے آراستہ
تعلیمی سہولیات کی فراہمی کا بھرپور مطالبہ بھی کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا BSO پیجار کے نو منتخب قیادت تمام روشن خیال ترقی پسند طلباء تنظیموں کے یکجا اور اتحاد کے ساتھ تعلیمی اداروں میں جملہ مسائل اور پرامن تعلیمی ماحول کو ممکن بنانے میں کلیدی کردار ادا کریں گے۔ ہم سمجھتے ہیں ہمیں آپس میں شعوری بنیادوں پر گفت و شنید کی ضرورت ہے۔ روشن خیال طلباء تنظیموں کے ساتھ مل کر طلباء کے سیاسی اور فکری تربیت کرنے میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے۔ BSO پیجار عدم تشدد پر یقین رکھتی ہے۔ BSO پیجار کے قیادت کے مطابق ان کا نیشنل پارٹی کے ساتھ تعلق کی سیشن نے تائید کی ہے۔ انہوں نے کہا BSO پیجار بحیثیت طلباء تنظیم بلوچستان کی سیاست میں ایک جز ہونے کے ناطے سیاسی، فکری اور نظریاتی حوالے نیشنل پارٹی کے ساتھ ایک ساتھی ہے۔ BSO پیجار قومی اور طبقاتی جہود میں اپنا کردار ادا کرتی آ رہی ہے اور آج بھی ہم بلا جھجک یہ اعلان کرتے ہیں، فخر محسوس کر رہے ہیں کہ حالیہ کنونشن نے BSO پیجار اور نیشنل پارٹی کے ساتھ قومی اور جمہوری جہود کی تاریخی مسلسل کو برقرار رکھنے کی تائید کی۔ ہم اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ ہماری جدوجہد ایک صدی پر محیط بلوچستان کی سیاسی جمہوری تنظیم کی داغ بیل ڈالنے والے عوامی رہنما اور سیاسی اکابرین کی لازوال تاریخی جدوجہد کا تسلسل ہے، اور آج بھی ہم یقین کے ساتھ پرامن جمہوری جہود پر کاربند ہونے کا برملا اظہار کرتے ہیں۔ بین الاقوامی خبریں۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو گرفتار کر لیا گیا۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹ کے مطابق امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نیو جرسی سے فلوریڈا پہنچے، جہاں انہوں نے ملکی سیکیورٹی سے متعلق خفیہ دستاویزات رکھنے کے الزام میں فرد جرم کا سامنا کیا۔ ٹرمپ پر الزام ہے کہ 2021 میں وائٹ ہاؤس چھوڑتے وقت وہ ملکی سیکیورٹی سے متعلق انتہائی خفیہ دستاویزات ارادتاً اور غیر قانونی طور پر اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ ٹرمپ آج ریاست فلوریڈا کے شہر میامی کی ایک وفاقی عدالت کے سامنے پیش ہوئے، جہاں ان پر فرد جرم کے لیے مقامی وقت کے مطابق 3 بجے کا وقت مقرر کیا گیا۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ ٹرمپ ڈسٹرکٹ جج آئلن کینن کی عدالت میں پیش ہوئے، جنہیں سابق صدر نے 2020 میں وفاقی جج نامزد کیا تھا۔ مشرق وسطیٰ کے لیے اعلیٰ امریکی سفارتکار نے منگل کو بتایا کہ بحرین اور ایران کے درمیان سفارتی تعلقات جو 2016 سے منقطع تھے، امکان ہے کہ جلد ہی دوبارہ شروع ہو جائیں گے۔ بحرین کے ایران کے ساتھ سفارتی تعلقات کی بحالی کے امکان کے بارے میں ایک بات کرتے ہوئے امریکی اسسٹنٹ سیکرٹری برائے ریاست برائے مشرقی امور بارب ایلف نے قانون سازوں کو بتایا، مجھے لگتا ہے یہ جلد ہی ہوگا۔ دونوں ملکوں کے تعلقات 2016 میں اس وقت منقطع ہو گئے تھے جب تہران میں سعودی سفارت خانے پر حملہ ہونے کے بعد سعودی عرب نے ایران کے ساتھ تعلقات ختم کیے۔ سعودی عرب اور ایران نے مارچ میں اعلان کیا تھا کہ وہ سفارتی تعلقات بحال کریں گے، اور ایران نے 6 جون کو ریاض میں اپنا سفارت خانہ دوبارہ کھول دیا۔ بدنام زمانہ CTG کا چمن میں 4 اکثریت پسندوں کو مقابلے میں مارنے کا دعویٰ۔ متنازع ڈیوڈ لائن پر واقع شہر چمن میں بدنام زمانہ CTG بلوچستان کی فائرنگ کے تبادلے میں مسلم باغ میں SC ہیڈ کوارٹر اور پولیس اہلکار پر حملے میں ملوث 4 عسکریت پسندوں کو ہلاک، خودکش جیکٹ، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کرنے کا دعویٰ۔ ترجمان CTG بلوچستان نے میڈیا کو جاری بیان میں دعویٰ کیا کہ بدھ کو CTG بلوچستان نے کالا دم تنظیم TTP کے زیر حراست دہشت گرد علی محمد عرف چھوٹا کاری نے انکشاف کیا کہ اس نے 28 اپریل 2023 کو قلعہ عبداللہ میں اپنے ساتھیوں عبدالقدیر عرف قدیر باچا عرف منصور، امداد اللہ عرف گران، اختر جان عرف گڈ منصور نے پولیس اہلکار ہیڈ کانسٹیبل عبداللہ کو فائرنگ کر کے شدید زخمی کیا اور فرار ہو گئے تھے۔ دعوے کے مطابق گرفتار دہشت گرد نے انکشاف کیا ہے کہ انہوں نے تحریک جہاد پاکستان اور تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ مل کر 12 مئی کو مسلم باغ میں FC ہیڈ کوارٹر پر حملہ کیا، جس میں فورسز کو بھاری جانی نقصان پہنچایا تھا۔ ترجمان کے مطابق گرفتار دہشت گرد کی
نشاندہی پر جب اس کے ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے پاک افغان سرحدی علاقے غوری کوہول میں چھاپہ مارا گیا تو اس کے ساتھیوں نے سرنڈر کرنے کی بجائے CTD ٹیم پر فائرنگ شروع کر دی، جبکہ ٹھکانے میں موجود ایک دہشت گرد نے خودکش جیکٹ کے ذریعے دھماکہ کرنے کی کوشش کی، جسے اسنائپر نے فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا۔ دعوے کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں علی محمد عرف چھوٹا کاری سمیت 4 دہشت گرد ہلاک ہو گئے، جبکہ ان کے قبضے سے 2 SSMJ رائفلز، بمائیں، 6 میگزین اور کارتوس، 10 کلو وزنی خودکش جیکٹ، 3 ہینڈ گرنیڈ اور 1 موٹر سائیکل اور مسلم باغ حملے میں استعمال ہونے والی گاڑی برآمد کر لی۔ ترجمان کے مطابق واقعہ کا مقدمہ CTD تھانہ کوئٹہ کی درج کر کے نیٹ ورک میں شامل دیگر دہشت گردوں کی تلاش شروع کر دی گئی ہے۔ سرکاری ڈیری فارم خاران سے 7 کے قریب زیادہ دودھ دینے والی بھینسوں کو رات کو مزدہ ٹرک کے ذریعے چوری کرنے کے ساتھ ساتھ وہاں پر موجود لاکھوں روپے مالیت کے دودھ کو ٹھنڈا کرنے اور دہی بنانے والی مشینوں سمیت ڈیری فارم کے ٹیوب ویل کے سمر سیبل اور تاروں کو بھی نکال کر غائب کر دیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی دی بلوچ سرکل کی ٹیم اپنے تمام سننے والوں سے اجازت چاہتی ہے۔ ہمیں سننے کے لیے اور ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے آپ سب کا بہت شکریہ۔